अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, अ वेरी वार्म वेलकम टू यू ऑल। ये चैनल बनाने के लिए हमें बहुत से ऑडियंस ने बहुत रिक्वेस्ट की थी कि हमें मैम शनाज़ की जर्नी सुननी है। मैम शनाज़ के बहुत से ऑडियंस हैं ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड और हर किसी ने एक ही बात की कि हमें मैम का कोई चैनल होना चाहिए जिसमें मैम की कोई बातें, मैम का कुछ एक्सपीरियंसेस वो अपने शेयर करें। तो हमने कहा लेट्स गिव इट अ स्टार्ट और टुडे वी आर हियर विद द फर्स्ट वीडियो एंड मैम शनाज़ इंशाल्लाह इंशाल्लाह अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगी, अपनी जर्नी शेयर करेंगी, अपनी अच्छी बातें बताएँगी, चैलेंजेस बताएँगी और आई होप आप सबको ये बहुत अच्छा लगेगा। सो लेट्स स्टार्ट ऑफ विद द वेलकम। सो अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक-ठाक मैम। तो मैम मैं थोड़ा-सा आपके बारे में जानना चाहूँगी, हमारे व्यूअर्स को आप बताएँ कि आपका फैमिली बैकग्राउंड क्या है? आप कहाँ से ताल्लुक़ रखती हैं? और थोड़ी-सी अपनी जर्नी अपनी फैमिली से रिलेटेड बताएँगी प्लीज़? मेरे फ़ादर जो हैं वो आर्मी में थे और हम उनकी मुख़्तलिफ़ जगहों पे ट्रांसफ़र होती रही है। मेरी बर्थ जो है एबटाबाद सीएमएच की है। उसके बाद मेरे फ़ादर की वो एसआरओ रहे हैं, पहले यहाँ पे एफएफ सेंटर में, उसके बाद वो कोहाट में और फिर रिसालपुर में। रिसालपुर से ही मैंने अपनी स्कूलिंग स्टार्ट की और रिसालपुर कॉन्वेंट की मेरी स्कूलिंग है और मेरी जो ग्रूमिंग में है रिसालपुर कॉन्वेंट का हाथ है। और उसके बाद ये है कि मेरे फादर जो हैं वो यहाँ से ब्लूच सेंटर से लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड हुए हैं और मेरी मदर जो हैं वो एक हाउसवाइफ थी। मेरे 7 और सिबलिंग्स हैं जिनमें मेरे 3 भाई और 4 बहनें हैं। मुझसे छोटा भाई जो है ब्रिगेडियर साजिद, वो ऑर्डिनेंस से रिटायर हुए हैं। उसके बाद मेरी 2 बहनें जो हैं वो कराची में होती मैरिड हैं और एक बहन वाह में है और एक पेशावर में है। और मेरा उससे छोटा भाई जो है वो कर्नल रिटायर्ड हुआ है, कर्नल वाजिद अली खान, लेफ्टिनेंट कर्नल वाजिद अली खान। और उससे बड़ा भाई जो है माजिद अली खान, वो यूएसए की गवर्नमेंट जॉब में है। मेरे 4 बच्चे हैं, बड़े दोनों बेटा और बेटी ट्विन्स हैं। बेटी जो है शी इज़ अ बिजनेस वुमन इन एबटाबाद और बेटा उसके साथ का जो ट्विन ब्रदर है वो इंग्लैंड में है और वहाँ पे वो अपना फास्ट फूड का बिजनेस कर रहा है। उससे छोटा बेटा आर्मी में है और उससे छोटी बेटी जो है वो उसका अपना बिजनेस है गुलबर्ग ग्रीन में। मैम बहुत अच्छा लगा आपकी फैमिली के बारे में जान के। थोड़ा-सा मैं जानना चाहूँगी आपके एजुकेशन बैकग्राउंड के बारे में और बाकी बर्न हॉल में कब आपने जॉइन किया और कितना अरसा आपका टीचिंग का करियर कहाँ-कहाँ रह चुका है और कितना अरसा आप पढ़ा चुके हैं? जी, मेरी बेसिक एजुकेशन जो है रिसालपुर कॉन्वेंट की थी। और जब मैं क्लास 10th में थी उस वक़्त मेरे फादर की ट्रांसफ़र एबटाबाद हुई, तो मैंने 2-3 महीने एफजी पब्लिक स्कूल में पढ़ा था। उसके बाद मेरी बीएससी जो है वो गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज फॉर गर्ल्स एबटाबाद की है। बीएससी के बाद मेरी शादी हो गई थी और हम उकाड़ा चले गए थे। उकाड़ा के बाद मेरे हस्बैंड की ट्रांसफ़र एफएफ सेंटर एबटाबाद में हुई, तो फिर मैंने सोचा कि मैं अब टीचिंग प्रोफ़ेशन में आती हूँ। तो फिर मैंने आर्मी बर्न हॉल स्कूल जो है जॉइन किया और उधर मैंने ये 2 मई 1978 को जॉइन किया और मैं शुरू में एज अ सब्स्टिट्यूट टीचर आई और मुझे फिर सबसे पहले जो क्लास दी गई वो क्लास 1 थी। क्लास 1 में मुझे जो ब्रिगेडियर जाज ने कहा कि आज लेटर राइटिंग डे है, आपने इनको लेटर लिखवाना है, क्या आप लिखवा लेंगी? मैंने कहा व्हाई नॉट सर। मैं गई और मैंने फर्स्ट पीरियड में उनको लेटर लिखवाना शुरू किया।
تو وہ فرسٹ پیریڈ سے لے کے 1:05 تک لیٹر لکھتے رہے بچے، اور ساتھ رو رہے تھے کہ ہمارے ہاتھ ٹوٹ گئے ہیں، ہم تھک گئے ہیں. مگر میں نے کہا ابھی تو لیٹر مشکل سے کمپلیٹ ہوا ہے. اور پھر مجھے پتا چلا کہ بتایا گیا ایڈمنسٹریشن کی طرف سے کہ لیٹر اتنے لمبے بچوں کو نہیں لکھواتے، صرف یہی لکھواتے ہیں ڈیئر مامی اینڈ ڈیڈی آئی ایم فائن، ہوپ یو آر فائن ٹو، دیٹس آل. اور آپ نے کیا کہانیاں لکھوائی ہیں. میں نے برن ہال جب جوائن کیا تھا آئی واز جسٹ بی ایس سی میں نے کی ہوئی تھی باٹنی، زولوجی اور کیمسٹری میں. اور پھر اس کے بعد میں نے برن ہال میں رہتے ہوئے یہ ریئلائز کیا کہ وداؤٹ ایکسپیرئنس یا وداؤٹ فردر کوالیفیکیشن کوئی فائدہ نہیں ہے. پھر میں نے بی ایڈ کیا، بی ایڈ پشاور یونیورسٹی سے کیا برن ہال میں رہتے ہوئے. اور اس بی ایڈ میں نے 1981 میں کیا. اور پھر اس کے بعد میں نے 1995 میں ایم اے ای پی ایم کی ڈگری لی. اور پھر ایئر 2000 میں نے ایم فل ایجوکیشنل پلاننگ اور مینجمنٹ میں کی ڈگری لی. مگر میں نے تھرو آؤٹ اپنی ایجوکیشن ساتھ ساتھ بچوں کی ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ اپنی ایجوکیشن بھی جاری رکھی. اور ایئر 2012 میں نے اپنی پی ایچ ڈی ایجوکیشن میں کمپلیٹ کی. میرا تھیسس جو تھا وہ تھا ایجوکیشنل سائیکالوجی کے ٹاپک پہ، اور جو کہ بہت ہی اپریشیٹ کیا گیا. اور ماشاء اللہ 3 باہر کی یونیورسٹیز میں گیا اور تینوں طرف سے بہت اچھے مارکس آئے. میری جرنی تھرو آؤٹ برن ہال بہت اچھی رہی، اس لیے کہ میں صرف ایجوکیشن میں نے یہ نہیں کہ میں نے ٹیچنگ کی ہے، اس کے علاوہ میں نے اپنی ایجوکیشن بھی انہانس کی. اور مجھے بہت سارے چیلنجز بھی ہوئے، بہت سارے پرابلمس بھی کئی دفعہ فیس کرنے پڑے. مگر جتنے بھی پرنسپلز تھے اور جتنے بھی میرے سینئرز تھے ان لوگوں نے میرے ساتھ بہت کوآپریٹ کیا، جس کی وجہ سے آج میں اس مقام پہ کھڑی ہوں. میں نے برن ہال میں جو ہے جونیئر کلاسز پیپ سے لے کے پوسٹ گریجویٹ لیول تک پڑھائی ہیں ساری کلاسز. اور میں نے ہر کلاس کو بہت انجوائے کیا ہے. اور برن ہال میں جب میں تھی، میں جونیئر جب کلاسز پڑھاتی تھی ساتھ ہی میں بورڈرز کی ایوننگ سٹڈی بھی لیتی تھی. میں برن ہال میں ہاؤس مسٹریس بھی رہی ہوں ایئر 1990 سے 1999 تک. پھر میں نے ایئر 2000 میں نے برن ہال میں ڈفرینٹ پوزیشنز پہ بھی پرفارم کیا ہے. میں ایز اے انچارج پلاننگ اینڈ مینجمنٹ رہی ہوں فرام ایئر 1995 سے ایئر 2005 تک. اور میں ہیڈ مسٹریس رہی ہوں، ڈیول چارج تھا فرام 2000 to 2003 تک. پھر 2003 سے میں انچارج کالج سیکشن بھی بن گئی تھی، اور ساتھ ہی میرے پاس انچارج پلاننگ اینڈ مینجمنٹ کی پوزیشن بھی تھی، جو کہ ایئر 2005 میں مجھ سے لے لی گئی تھی، اس لیے کہ وہ آفس فنش ہو گیا تھا. اور جو ہے میں اس ایئر 2002 سے ایوننگ میں ہزارہ یونیورسٹی میں بھی بی ایڈ اور ایم ایڈ کی کلاسز پڑھانے جاتی تھی. اور وہ میں نے ایئر 2007 تک کنٹینیو رکھی. اور پھر میں نے اسی دوران پی ایچ ڈی میں میرا ایڈمیشن ہزارہ یونیورسٹی میں ہو گیا تھا. اوپن یونیورسٹی کے ساتھ
میں 1995 سے کام کر رہی ہوں ایوننگ میں، اور میں ایئر 2015 میں برن ہال سے ریٹائر ہوئی ہوں ایز انچارج کالج سیکشن، اور پھر میں نے مختلف یونیورسٹیز میں کام کیا۔ میں ہزارہ یونیورسٹی کی سینٹ، سنڈیکیٹ اور سلیکشن کمیٹی کی بھی ممبر رہی، اور یہ جو ہے ایبٹ آباد یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی جو ہے اس میں میں نے ایئر 2017 سے 2019 تک جو ہے مینجمنٹ سائنسز کے ڈپارٹمنٹ میں کام کیا۔ اس کے علاوہ میں سرحد یونیورسٹی کے ساتھ بھی ان کی فوکل پرسن رہی ہوں، اور علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے ساتھ ابھی بھی میں ان کے ٹیوٹر بھی ہوں اور ریسرچ ورک بھی کروا رہی ہوں، اور باقی یونیورسٹیز میں بھی جب ضرورت پڑتی ہے میں جاتی ہوں۔ بہت اچھا لگا میم آپ کا ایجوکیشن ٹیچنگ کیریئر بھی سن کے، اور بہت ڈائیورسفائڈ ہے، آپ نے بہت سی ڈفرینٹ چیزوں میں ملٹیپل رولز ادا کیے ہیں، اور نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ ضرور ہمیں شیئر کیجیے گا اپنی جرنی ود دا ٹیچرز، ود دا اسٹوڈنٹس، اور سارے ایکسپیرینسز، اچھی چیزیں بھی دیکھیں گے، آپ کے جو آپ نے کہا چیلنجز تھے ان کے بارے میں بھی بات کریں گے۔ تو تھینک یو سو مچ میم، اٹ واز آل فار ٹوڈے۔ اب انشاءاللہ ہم نیکسٹ ایپیسوڈ کے آئیں گے اور اس میں آپ سے بات کریں گے۔ تھینک یو ڈیئر، مجھے بھی اپنی میموریز کو ریوائیو کر کے بہت اچھا لگا ہے۔ تھینک یو اگین۔